Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فتح پور اور گرد و نواح میں سڑک کناروں پر مٹھائیاں بنانے والے موت کا سامان تیار کرنے لگے. محکمہ فوڈ اور ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی. بیعت جانچنے کا کوئی نظام موجود ہی نہیں. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فتح پور اور گرد و نواح میں سڑک کناروں پر مٹھائیاں بنانے والے موت کا سامان تیار کرنے لگے. محکمہ فوڈ اور ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی. بیعت جانچنے کا کوئی نظام. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فتح پور اور گرد و نواح میں سڑک کناروں پر مٹھائیاں بنانے والے موت کا سامان تیار کرنے لگے. محکمہ فوڈ اور ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی. بیعت جانچنے کا کوئی نظام موجود ہی نہیں. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فتح پور اور گرد و نواح میں سڑک کناروں پر مٹھائیاں بنانے والے موت کا سامان تیار کرنے لگے. محکمہ فوڈ اور ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی. بیعت جانچنے کا کوئی نظام موجود ہی نہیں. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فتح پور اور گرد و نواح میں سڑک کناروں پر مٹھائیاں بنانے والے موت کا سامان تیار کرنے لگے. محکمہ فوڈ اور ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی. بیعت جانچنے کا کوئی نظام موجود ہی نہیں. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فتح پور اور گرد و نواح میں سڑک کناروں پر مٹھائیاں بنانے والے موت کا سامان تیار کرنے لگے. محکمہ فوڈ اور ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی. بیعت جانچنے کا کوئی نظام موجود ہی نہیں. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فتح پور اور گرد و نواح میں سڑک کناروں پر مٹھائیاں بنانے والے موت کا سامان تیار کرنے لگے. محکمہ فوڈ اور ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی. بیعت جانچنے کا کوئی نظام موجود ہی نہیں. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فتح پور اور گرد و نواح میں سڑک کناروں پر مٹھائیاں بنانے والے موت کا سامان تیار کرنے لگے. محکمہ فوڈ اور ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی. بیعت جانچنے کا کوئی نظام موجود ہی نہیں. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ فتح پور اور گرد و نواح میں سڑک کناروں پر مٹھائیاں بنانے والے موت کا سامان تیار کرنے لگے. محکمہ فوڈ اور ضلع انتظامیہ خاموش تماشائی. بیعت جانچنے کا کوئی نظام موجود ہی نہیں. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.